ایسوسی ایشن سٹی ہاؤسنگ جیلم میں ڈیلرز کے درمیان الیکشن ہوا. دو پینل تشکیل دیے گئے, ایک آتب بھٹا اور شیخ واحد گوگا کے درمیان مقابلہ ہوا. آتب بھٹا نے 3 ووٹ لے جبکہ شیخ واحد گوگا نے 52 ووٹ لے کر جیت اپنے نام کر لی. شیخ واحد گوگا کی جیت کا اعلان سنتے ہی چاہنے والوں نے ڈول کی تال